बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फोपीडिया की इन्फॉर्मेटिव दुनिया में खुश आमदीद। नाजरीन, हमारे कुराए अर्ज़ का 3/4 हिस्सा पानी से ढका हुआ है और सिर्फ 1/4 हिस्सा खुश्की से, यानी इस ज़मीन का 75% रकबा पानी पर मुश्तमिल है, जो मुख्तलिफ समंदरों, दरियाओं, झीलों वगैरह पर मुहित है। यही वजह है कि ज़माने कदीम से लेकर दौरे जदीद तक अस्करी एतबार से एक मजबूत और ताकतवर बहरी फौज हर दौर में किसी भी मुस्तहकम सल्तनत का लाजमी जुज़ समझी गई है। जहाज रानी से मुसलमानों को शुरू ही से दिलचस्पी रही है और इस फन में उन्होंने सदियों तक दूसरी कौमों, बिलखुसूस यूरोपीय अक़वाम की रहनुमाई की है। उनके जहाज खलीज फारस से लेकर बहरे हिंद से होते हुए चीन और जापान तक सफर करते थे। मुस्लिम जहाजरान हिंदुस्तान और मशरक़ बईद से मसाला जात और दीगर तिजारती सामान लाते और उन्हें यूरोपी साहिलों पर अच्छी कीमतों पर फरोख्त करते थे। इस दौरान यूरोपी जहाजरानों ने बहरे रूम में मुसलमानों के तिजारती जहाज लूटने शुरू कर दिए, तो अपने दिफा के लिए मुसलमानों ने बाकायदा बहरी जंगी जहाज़ों की सूरत में मुसल्लह बेड़े तिजारती काफलों के साथ कर दिए। ये जंगी जहाज दिफा के साथ साथ बाज़ औक़ात जारहाना इक़दामात भी करते और आगे बढ़कर यूरोपी जहाज़ों पर भी हमलावर हो जाते। इसी को यूरोपी तारीखदान मुस्लिम बहरी कज़ाकी का नाम देते हैं। 16वीं सदी ईस्वी में एक नाम उस्मानी सुल्तान सुलेमान आलीशान के अमीर उल बहर की हैसियत से बहरे रूम में अपनी ताकत के धाक बिठाए हुए था। उस्मानी सुल्तान सुलेमान को वो मर्तबा और शान व शौकत दिलवाने में नुमाया किरदार अदा करता है, जिसके बाइस आज भी मुअर्रिख उसे सुलेमान आलीशान के नाम से याद करते हैं। वो नाम है अमीर उल बहर खैरुद्दीन पाशा बारबरोसा। यूरोप को जिन मुस्लिम सालारों ने नाको चने चबवाए, उनमें से एक खैरुद्दीन बारबरोसा है। उसने कई दफ़ा मुश्तरका यूरोपीय अफवाज को शिकस्त से दोचार किया और एक ऐसी बहरिया की दाव वेल डाली जो आने वाली कई सदियों तक बहरे रूम में अपनी ताकत मनवाती रही। यही वजह है कि बारबरोसा को उस्मानी अमीर अल बहर से ज्यादा यूरोपी मुअर्रिख एक बहरी कज़ाक की हैसियत से पेश करते रहे हैं। हॉलीवुड की एक मशहूर ज़माना फिल्म सीरीज पायरेट्स ऑफ द कैरिबियन है। इस सीरीज की पहली फिल्म सन 2003 में रिलीज की गई। इसकी पूरी सीरीज की कहानी बहरी कज़ाकी के गिर्द घूमती है। फिल्म का विलन एक बहरी जहाज का कप्तान है जो मुख्तलिफ बहरी जहाज़ों को लूटता है और दीगर जराइम पेशा सरगर्मियों में मुलव्वस होता है, जिनका ताल्लुक बहरी सफ़र से है, और विलन का नाम है कैप्टन हेक्टर बारबरोसा। अगरचे इस किरदार को मुसलमान नहीं दिखाया गया, मगर बारबरोसा का नाम इस्तेमाल करके फिल्म साजों ने रिवायती मजहबी तासुब का मुजाहिरा करते हुए एक अजीम मुसलमान जहाजरान को एक खूंखार बहरी कज़ाक के किरदार के साथ नाम की मुशाबहत देते हुए तारीखी जानिबदारी का सबूत दिया। हालांकि बारबरोसा नाम तारीख में बहुत कम आया है और खैरुद्दीन बारबरोसा के अलावा और किसी मशहूर तारीखी शख्सियत का ये नाम कम अज कम बहरी तारीख में नजर नहीं आता। फिल्म सीरीज के कई किरदार पांचों फिल्मों में मुख्तलिफ हैं, मगर कैप्टन हेक्टर बारबरोसा या बारबरोसा का किरदार पांचों फिल्मों में मौजूद है। आइए बारबरोसा की जिंदगी पर एक निगाह डालते हैं ताकि ये अंदाजा हो सके कि क्या वो वाकई महज एक बहरी कज़ाक था। खैरुद्दीन पाशा बारबरोसा की पैदाइश सन 1475 ईस्वी और इंतकाल सन 1546 ईस्वी में हुआ। वो एक तुर्क कज़ाक था जो बाद अज़ां सल्तनत उस्मानिया की बहरी अफवाज का सरबराह मुकर्रर हुआ और कई दहाइयों तक बहीरा रूम में अपनी ताकत की धाक बिठाए रखी। वो यूनान के जजीरा मेडेली मौजूदा लज़बोस में पैदा हुआ। उसका इंतकाल इस्तांबुल में हुआ। उसका असल नाम खिज़र याकूब ओगलो यानी खिज़र इब्ने याकूब था। खैरुद्दीन का लक़ब उसे अजीम उस्मानी फरमारवा सुल्तान सुलेमान कानूनी ने दिया था। बारबरोसा का नाम उसने अपने बड़े भाई बाबा उरूज रईस से हासिल किया था, जो अलजायर में हस्पानियों के हाथों शहीद हुआ था। उसके मरने के 3 सदियों के बाद भी उसके जानशीन कज़ाक बहीरा रोम के साहिली कस्बों और देहातों को लूटते रहे। खिज़र 4 भाइयों इसहाक, उरूज और इलियास में से एक था, जो सन 1470 ईस्वी की दहाई में याकूब आगा और उनकी मसीही बीवी कतरीना के यहाँ पैदा हुआ। चंद मौरिखीन याकूब को एक सिपाही करार देते हैं, जबकि चंद का कहना है कि वो सलोनिका के करीब वरदार के शहर में उस्मानी फौज यानी चरी का हिस्सा था। इब्तिदा में चारों भाइयों ने मशरकी बहीरा रोम में ताजिर और जहाजरां और बाद अज़ां कज़ाक की हैसियत से काम किया, जहां उनका टकराव अक्सर व बेशतर जहीज़े रोडस पर मौजूद सेंट जॉन्स के नाइट्स से होता था। इन झड़पों में इलियास कत्ल हुआ, जबकि उरूज को गिरफ्तार कर लिया गया और रोड्स में कैद रखने के बाद बतौर गुलाम फरोख्त कर दिया गया।
وہ غلامی کی زندگی سے فرار حاصل کرنے میں کامیاب ہوا اور پہلے اٹلی اور بعد ازاں مصر پہنچا، جہاں وہ مملوک سلطان کانسو غوری سے ملاقات میں کامیاب ہو گیا، جس نے عروج کو مسیحیوں کے زیر قبضہ بحیرہ روم کی جزائر پر حملے کے لیے ایک جہاز عطا کیا۔ سن 1505 عیسوی تک عروج نے 3 مزید جہاز حاصل کر لیے اور جربا کے جزیرے پر چھاؤنی قائم کرنے میں کامیاب ہو گیا، جس کی بدولت بحیرہ روم میں اس کی کارروائیوں کا دائرہ مغرب کی جانب منتقل ہو گیا۔ سن 1504 عیسوی سے سن 1510 عیسوی کے دوران وہ اس وقت مشہور ہوا جب اس نے سقوط غرناطہ کے بعد مسیحیوں کے ہاتھوں اسپین سے نکالے گئے مسلمانوں کو شمالی افریقہ پہنچایا۔ ہسپانوی مسلمانوں سے اس کا سلوک اتنا اچھا تھا کہ وہ ان میں بابا عروج کے نام سے مشہور ہو گیا، اور یہی بابا عروج اسپین، اٹلی اور فرانس میں بگڑ کر باربروسا بن گیا۔ الجزیرہ کے لیے اسپین سے بچاؤ کا واحد راستہ عثمانی سلطنت میں ضم ہو جانا تھا، اس لیے باربروسا نے الجزیرہ کو عثمانی سلطان کے سامنے پیش کر دیا۔ سلطان نے الجزیرہ کو عثمانی سنجق یعنی صوبہ کے طور پر منظور کر لیا اور عروج کو پاشائے جزیرہ اور مغربی بحیرہ روم میں بحری گورنر متعین کر دیا۔ سن 1516 میں عروج نے الجزیرہ پر قبضہ کیا اور بادشاہ بن بیٹھا۔ وہ دیگر شہروں پر بھی قبضہ کرنا چاہتا تھا، لیکن سن 1518 عیسوی میں مقامی رہنما کی مدد کے لیے آنے والے ہسپانوی افواج کے خلاف جنگ کے دوران میں اپنے بھائی اسحاق سمیت ہلاک ہو گیا۔ اس کی عمر 55 سال تھی۔ بھائی کے مارے جانے کے بعد خیر الدین نے اس کی پالیسی کو جاری رکھا اور اسپین سے مظلوم مسلمانوں کو شمالی افریقہ لاتا رہا، جس کی بدولت اسے اسپین کے مخالف مسلمانوں کی بڑی تعداد کی حمایت حاصل ہو گئی۔ اس نے سن 1519 عیسوی میں الجزیرہ پر قبضے کی کوشش کرنے والی اسپین اور اٹلی کی مشترکہ فوج کو شکست دی۔ سن 1529 میں اس نے ایک ساحلی جزیرے پر ہسپانوی قلعے پر بھی قبضہ کر لیا۔ سن 1530 عیسوی میں اینڈریا ڈوریا نے باربروسا کو شکست دینے کے لیے حملے کی کوشش کی، لیکن باربروسا کے بحری بیڑے کی آمد سے قبل ہی ڈر کر فرار ہو گیا۔ سن 1532 عیسوی میں سلمان اعظم نے عثمانی بحری بیڑے کی تشکیل کے لیے باربروسا کو استنبول طلب کیا۔ سلطان نے باربروسا کو بحیرہ روم کا ایڈمرل پاشا، ایڈمرل ان چیف اور شمالی افریقہ کا بیلرے یعنی کمانڈر ان چیف مقرر کیا اور بحری بیڑے کی کمان ان کے سپرد کر دی۔ باربروسا نے سب سے پہلے جنوبی اٹلی کے ساحلوں پر حملے کیے اور سن 1534 عیسوی میں تیونس پر قبضہ کر لیا، جہاں کا حکمران حفصی سلطان مولائی حسن فرار ہو گیا۔ مولائی حسن نے اپنی سلطنت دوبارہ حاصل کرنے کے لیے چارلز پنجم سے مدد طلب کی، اور اسپین اور فرانس کی ایک عظیم فوج نے سن 1535 عیسوی میں بونے اور مہدیہ سمیت تیونس باربروسا سے چھین لیا۔ سن 1537 عیسوی میں لطفی پاشا اور باربروسا نے جزائر آیونین اور جنوبی اٹلی کے خلاف ایک زبردست عثمانی فوج کی قیادت کی، اور باربروسا نے سلطنت وینس سے کورفو چھین لیا، جس پر فروری 1538 عیسوی میں پوپ پال سوم نے عثمانیوں کے خلاف اتحاد تشکیل دیا، جس میں پاپائی روم، اسپین، رومی سلطنت وینس اور مالٹا کی افواج شامل تھیں۔ لیکن ستمبر 1538 عیسوی میں باربروسا نے جنگ میں اس مشترکہ مسیحی فوج کو زبردست شکست دی، جس کی قیادت اینڈریا ڈوریا کے ہاتھوں میں تھی۔ اس فتح کی بدولت بحیرہ روم میں اگلے 33 سال 1571 عیسوی میں جنگ لپناٹو تک ترکوں کو مکمل برتری حاصل رہی۔ سن 1543 عیسوی میں باربروسا نے ایک عظیم بحری بیڑے کے ساتھ مغربی بحیرہ روم میں نئی مہمات کا آغاز کیا اور اٹلی اور اسپین کے جزائر اور ساحلی علاقوں پر حملے کیے۔ اس نے فرانسیسی ساحلی شہر نیس پر حملہ کیا۔ اس نے اپنے بحری بیڑے کے ہمراہ موسم سرما ٹولون میں گزارا اور اگلے موسم بہار میں اسپین اور اٹلی کے اتحادی بیڑے کو ایک مرتبہ پھر زبردست شکست دی اور ریاست ناپولی کے قلب تک کئی حملے کیے۔ اس نے اطالوی شہر جنیوا پر حملہ کرنے کی دھمکی دی، لیکن 3000 دکات اور اپنے لیوٹیننٹ اور دوسرے ترغت رئیس کو رہا کرنے کے عوض حملے سے باز رہا۔ ترغت سن 1540 عیسوی میں گرفتار ہونے کے بعد جنیوا میں قید تھا اور ایک جہاز پر غلام کے طور پر کام کر رہا تھا۔ بعد ازاں اس نے جنوبی فرانس میں اسپین کے کئی حملوں کا بھرپور جواب دیا اور 1544 میں چارلز پنجم اور سلیمان اعظم کے درمیان معاہدے کے بعد استنبول پہنچ گیا۔ باربروسا 1544 میں استنبول میں سبکدوش ہو گیا اور الجزیرہ میں اس کے صاحبزادے حسن پاشا کو جانشین مقرر کیا گیا۔ اس نے اپنی سوانح حیات غزوات خیر الدین پاشا بھی تحریر کی، جو ہاتھ سے لکھی گئی 5 جلدوں پر مشتمل ہے۔ اس سوانح حیات کی جلدیں آج کل توپ کاپی محل اور جامع استنبول کے کتب خانے میں موجود ہیں۔ خیر الدین پاشا باربروسا کا انتقال 1546 عیسوی میں استنبول میں آبنائے باسفورس کے کنارے واقع اپنے محل میں ہوا۔
اس کا مزار استنبول میں ترک بحری عجائب خانے کے قریب موجود ہے۔ آج بھی ترکی بحریہ کا کوئی جہاز آبنائے باسفورس سے گزرتا ہے تو اس کے مقبرے کی طرف سلامی دیتا ہے۔ باربروسا کی فتوحات کے نتیجے میں بحیرہ متوسط، جو کہ مشرق اور مغرب کے مابین واحد تجارتی گزرگاہ بھی تھی، مسلمانوں کے قبضے میں 300 سال تک رہی۔ برطانیہ، فرانس اور ہالینڈ وغیرہ جیسی ریاستیں اس عرصے میں یہاں سے اپنے جہاز گزارنے کے لیے سلطنت عثمانیہ کو ٹیکس دیتی رہیں۔ شاید آپ کو جان کر یہ حیرت ہو کہ پہلے امریکی صدر جارج واشنگٹن نے اس بحری فوج کو امریکہ پر حملہ نہ کرنے کے معاہدے پر راضی کرنے کے لیے مسلمانوں کو ایک بھاری جزیہ ادا کیا۔ یہ معاہدہ تقریباً 2 صدیوں پر محیط امریکی تاریخ کا واحد معاہدہ ہے جو انگریزی زبان کے علاوہ کسی دوسری زبان میں کیا گیا ہے۔ یہ معاہدہ اس لحاظ سے بھی منفرد تھا کہ اس میں امریکی حکومت کسی دوسری ریاست کو ہر سال باقاعدہ ٹیکس ادا کرنے کی پابند تھی۔ تو یہ تھی ایک مسلمان بحری کپتان باربروسا کی اصل داستان، جسے مغرب نے اپنی فلموں میں بگاڑ کر ایک قزاق کی شکل میں دنیا کے سامنے پیش کیا۔ لیکن حقیقت میں خیر الدین باربروسا اسلامی دنیا کے مایہ ناز بہادروں میں ایک نام تھا، جن کی زندگی پر مبنی ایک ترکش ڈرامہ سیریز بھی جلد ہی آپ کو دیکھنے کو ملے گی، جس میں ارطغرل سیریز کا مرکزی کردار انگن آلتان بھی شامل ہے۔ تو ناظرین، باربروسا کی حقیقت جان کر آپ کو کیسا لگا؟ کمنٹس کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو کو لائک کر کے اپنے فرینڈس کے ساتھ بھی شیئر کیجیے۔ ملتے ہیں آپ سے ایک اور ویڈیو میں ایک اور انٹرسٹنگ ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔